هذا حسين فارفوه اسے یہ حسين ہے اسے پہچانو کبھی نماز کو طول دے کے بتایا یہ حسين ہے اسے پہچانو کیونکہ حسين کے ہاتھ میں صرف اور صرف رسول کا دین نہیں تھا بلکہ آدم سے لے کر خاتم تک جتنے مذاہب آئے سب کو محفوظ کرنے والا دین وہی حسين ہے لبيك يا حسين لبيك يا حسين لبيك يا حسين
السلام عليك وعلى الأرواح التي حلت بفنائك.